अरुण साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो पेशी हुई, अंदर हुआ क्या? खबरें तो बड़ी अजीबोगरीब सी आ रही। मरियम साहब क्या करती रही अंदर? बहुत दिलचस्प खबरें हैं ना, वो दिलचस्प कैरेक्टर है ना, ये बड़ा पॉलिटिक्स का मरियम नवाज। चलिए, ये तो आप बात मानेंगे ना, मरियम साहब सही कह रही हैं। एक के बाद एक केस इमरान खान साहब का सामने आ रहा है, और ये जब मामलात गर्म थे तो बंकर में जाके पेशावर छुप कर बैठ गए। कौन से बंकर में था? वो तो सड़कों पे घूम रहा था। कौन से बंकर में था? मतलब उसको गिरफ्तार करना चाहते हैं। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं की थी? उनसे उन जैसा बहादुर भी कोई तारीख़ इंसानी ने देखा होगा? जनाब उमर फारूक आजम ने हिजरत नहीं की थी इस्लाम में। ये अगरचे और तरह से की थी। घोड़ा दौड़ाया पूरे मक्का में, कहा जिसकी माँ बेवा होना चाहे और जिसकी माँ जो है वो यतीम होने बेटे से महरूम होना चाहिए, और जिसकी बीवी यतीम होना आ जाए। उनसे तो खैर लोग बहुत डरते थे, हज़रत हमज़ा से डरते थे। लेकिन बाकी लोग तो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से तशरीफ ले गए, छुप कर। एक बेहतर अपनी रसूल एक इसमें देखे थे बेसिक रूल क्या है? बेसिक रूल ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आजमाइश से पनाह मांगो, तकलीफ को इनवाइट ना करो। तो क्यों तकलीफ को इनवाइट करता? ये तो बेचारे पढ़ा लिखा कुछ है नहीं, पता है नहीं बेसिक रूल्स क्या हैं। ठीक है, लेकिन उनके वकील इतना भी नहीं पता जिन्हें हमें पता है। हम बड़े बड़े अहले इल्म मुल्क में मौजूद हैं। लेकिन हारून साहब, उनके वकील अमजद परवेज साहब सही कह रहे हैं ना कि मरियम साहबा की किरदार कुशी होती रही और की वो अलग मौजूद है ना। मरियम साहबा के किरदार, मरियम साहबा जो हैं वो हर रोज बिला नागा इमरान खान के किरदार कुशी करती हैं। मरियम की भी होती है जो बिल्कुल गलत है, बहुत ही गलत है, और दोनों पार्टियां करती हैं, पीटीआई भी, ये भी। बाकी कोई करता है तो कम करता है। चले, एक नुक्ते पे तो इत्तेफाक कर लेना, नवाज शरीफ साहब ये जो कहते हैं कि मेरे बच्चे मेरे कभी जेर कफालत नहीं रहे। मैं क्यों इत्तेफाक करूं इस बात से? बाप है, अरबपति भी है, तो बच्चे उसके जेर कफालत नहीं है, ये क्या बात है? दादा जान ऐसे मजा नहीं, ये क्या बात है? मेरे बच्चों के बच्चे हैं ना, तो उनको पैसे मैं देता हूँ, उनके वालिदैन देते हैं। मतलब हम उसमें हाथ बटा सकते हैं। अगर कोई बच्चा ऐसा है कि जो फाइनेंशियली मजबूत नहीं है, तो उसकी तो बाप की जिम्मेदारी है, माँ की जिम्मेदारी है, दादा की क्या जिम्मेदारी है? दादा तोहफा दे सकता है। उनका कंट्रोल काफ़ी था, वैसे वो दखल देते थे। लेकिन मोहतरमा कुलसूम नवाज ने कभी बाप ने ससुर की बात कम मानी है, और मरियम ने तो कभी मानी ही नहीं। ठीक है, क्या ये बात दुरुस्त है? फवाद चौधरी साहब ये जो क्लेम कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि कुछ मुनहरिफ अराकीन वादा मुआफ गवाह बनने के लिए तैयार हो गए हैं? हो सकता है तैयार हो गए हों, इसलिए कि भाई उन्होंने देखा ये पॉपुलर पार्टी है। लेकिन ऐसे भी अरकान है जो नून लीग के साथ राब्ते में है, जो अभी पार्टी में मौजूद है। पंजाब के अंदर डेडलॉक बरकरार रहेगा? बरकरार रहेगा, वो तो अदालत ही फैसला करेगी। ज़िमनी इलेक्शन का क्या होगा? ज़िमनी इलेक्शन में धांधली ऐसी होगी कि लोग याद रखेंगे, पिछली पुरानी सारी धांधलियों को भूल जाएंगे। तैयारियां हो रही हैं? वो कोई शक ही नहीं है। एक आदमी ने सारी जिंदगी एक पार्टी ने एक काम किया है, तो अब नहीं करेगी, जबकि उनका इक़्तिदार ही पंजाब में धांधली से मशरूत है। ठीक है, महमूद रशीद साहब, मैं उन लोगों को जानता हूँ, उनके नाम जानता हूँ, उनके पस मंजर जानता हूँ जिन्हें ये जिम्मेदारी दी गई है। मैं उनके नाम नहीं लेने चाहिए, फितना पैदा होता है जिन चीज़ों से उनसे गुरेज करना। इमरान खान साहब के जलसे कारगर होंगे? कहने की बात है, कोई हमेशा कारगर होता है। गर्मी तो बहुत ज्यादा है साहब, पहले भी गर्मी थी जिस तब उसने जलसे किया था। सख्त मौसम में लोगों का निकलना मुश्किल होता है। आज चले, आपका अंदाजा मुमकिन है सही हो, मेरा गलत है। चलो चलिए, तो वक्त और हालात बताएंगे हारून साहब, दोनों चीज़ें क्या होता है। अच्छा हारून साहब, अब सियासत के अलावा भी कुछ हटके दीगर और अहम चीज़ें, कराची के इलेक्शन के ऊपर मैं बात करूंगी अगले सेगमेंट में। पाकिस्तान के अंदर इनकलाब की कुछ देर पहले आप और मैं बैठ के बात कर रहे थे ज़राअत के हवाले से, मगर जो चाय वाला मामला है वो अभी सुलझा नहीं है। मैंने आपको एक एक चीज़ नोट कराई। मेरे मेमोरी ऑब्वियसली उतनी अच्छी नहीं है कि कौन कौन से पौधे, मतलब चाय के बारे में जो टॉप एक्सपर्ट है वो कहता है, जो आदमी ऑलरेडी मानसरा में चाय उगा रहा है, मैं वो खेत देख के आया हूँ, चाय के बाग का आता है, उसको खेत तो नहीं कह सकते। चाय में ये होता है कि पानी ठहरे नहीं, ठीक है? अच्छा, या तो आप ये वैसे बंदोबस्त कर लेंगे ना ठहरे, या ढलवान हो। आज़ाद कश्मीर सारी पहाड़ियाँ ढलवान है, मट्टी की पहाड़ियाँ हैं, दरख्तों पे उगते हैं, बीच बीच में वो लग सकती हैं। 50% चाय तो पैदा हो सकती है, इसमें तो कोई शुबा नहीं। तो 50% का मतलब क्या है? आपका बहुत सारा मतलब बच गया। दूसरा है कि अगर थोड़ी सी, जो एहसन इकबाल साहब ने जिसमें बात नहीं की, अगर चाय पीने का सलीका सीख लें, मतलब चाय में दूध डालने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। पहले ज़्यादा पत्ती डालो, फिर दूध डालो, फिर उसको पकाओ, पाए के जैसे पाए पकते हैं, उसकी बजाय कम पत्ती डालें, गर्म पानी। सारा अफगानिस्तान, सारा ईरान, सारा मिडल ईस्ट इसी तरह चाय पीता है।
اس میں پودینہ ڈالتے ہیں اور زیادہ اس سے مفرے ہو جاتی ہے، اور پتی کم ڈالتے ہیں تو وہ معدے کے لیے اچھی ہے. تو چائے جو ہے ویسی کنزمپشن عادی ہونی چاہیے. میں بالکل احسن اقبال صاحب کی رائے سے اگری کرتا ہوں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر فیاض عالم صاحب بھی ہیں ہمارے ساتھ، ہارون صاحب ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ان سے پوچھیں، ان سے مزید آپ پوچھیں. جی ڈاکٹر صاحب. جی السلام علیکم. السلام علیکم. بتائیے نا کون کون سی چیزیں ہیں کہ چائے کا تو ہم نے ذکر کر دیا، اولیو کا ہم بتا چکے ہیں. جی الحمدللہ. ہاں ہارون صاحب، میں تو آپ کے اس پروگرام کے ذریعے آپ کے توسط سے جو حکمران ہیں، ہمارے حکمران طبقہ جو ہے، اس سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان ایک زرعی ملک ہے نا، اور زراعت جو ہے وہ پاکستان میں سب سے نیگلیکٹڈ شعبہ ہے. آپ اندازہ کریں کہ پاکستان میں ایسے اللہ تعالیٰ نے اتنی اچھی زمین دی ہے، محنتی لوگ دیے ہیں، پانی دیا ہے، اور ہم زراعت میں اتنا پیچھے ہیں کہ جی تصور نہیں کر سکتا کوئی ایسا آدمی. آپ یہ دیکھیں کہ مری میں حکومت پنجاب کا ایک ہل فروٹ ریسرچ اسٹیشن ہے جہاں 1955 سے ایووکاڈو کاشت ہو رہا ہے. ایووکاڈو کے 50 فٹ کے اونچے درخت ہیں پھلوں سے بھرے ہوئے، اور اس ریسرچ سینٹر کے باہر کسی کو معلوم نہیں ہے اس بات کا. کیا بھاؤ بکتا ہے ایووکاڈو؟ سر مارکیٹ میں تو دیکھیں، کیونکہ پاکستان میں کم ہوتا ہے نا، پتہ نہیں لوگوں کو تو 3000 روپے کلو بک رہے ہیں وہاں. اچھا اور کیا چیز ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب؟ سر اسی سینٹر پہ ہیزل نٹ ہے، ہیزل نٹ کے درخت لگے ہوئے، جھاڑیاں ہوتی ہیں اس کی، جو دنیا میں اس کی بلین آف ڈالر کی ایکسپورٹ ہے. ایووکاڈو صرف میکسیکو جو ہے نا سر، میکسیکو وہ تقریباً $2.5 بلین کا ایکسپورٹ کرتا ہے ہر سال ایووکاڈو. اچھا ہیزل نٹ اور کوئی چیز؟ اس کے علاوہ تھوڑا سا آپ آگے بڑھیں، جو تذکرہ کیا آپ نے چائے کا، تو شنکیاری میں 30 سال سے چائے کاشت ہو رہی ہے، 30 ایئر سے، اور فیڈرل گورنمنٹ کا ادارہ ہے. اس کے جو ذمہ دار ہیں ڈاکٹر وحید صاحب، وہاں انہوں نے کیوی فروٹ لگایا، کامیاب ہو گیا ماشاءاللہ. کوئی 100-150 کاشتکار اب کاشت کر رہے ہیں. پاکستان میں باہر سے نہیں آ رہا کیوی فروٹ جو ہے، کیوی فروٹ. اس کے علاوہ وہاں چیسٹ نٹ کے درخت لگے ہوئے ہیں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. کیا چیز ہے چیسٹ نٹ؟ سر خشک میوہ ہے، بہت مہنگا بکتا ہے. اچھا ٹھیک. دیکھیں یہ ہیزل نٹ، چیسٹ نٹ، ایووکاڈو. اچھا پشاور چلے جائیے آپ، پشاور میں جو کٹہل بھی ڈاکٹر صاحب کئی فلمیں میں دیکھ چکا ہوں، کٹہل بھی ہو رہا ہے. سر کٹہل تو سندھ میں ہوتا ہے، کراچی میں ہوتا ہے. دیکھیے پشاور میں پیکان نٹ، جس کو امریکن اخروٹ کہتے ہیں نا سر، یہ 1972 سے ہو رہا ہے. 1972 سے ہو رہا ہے. اصل مسئلہ دیکھیے ہارون صاحب، گزارش یہ ہے کہ یہ حکمرانوں کو چاہیے کہ پاکستان میں نا ایگریکلچر کا کوئی تھنک ٹینک بنائیں، اس میں پرائیویٹ سیکٹر سے لوگ رکھیں، اس میں ایسے افراد کو رکھیں جو عملاً کام کر رہے ہیں، صرف کاغذی ہیرو نہ ہو وہ. اور بتائیے کیا چیز ہے؟ دیکھیے نا انگور ہو سکتا ہے، پاکستان میں دال انگور ہو سکتا ہے. دیکھیے بالکل ہو سکتا ہے. دیکھیے میں تو آپ کو یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان جو چیزیں امپورٹ کرتے ہیں نا، ان کی امپورٹ کو آہستہ آہستہ ڈسکریج کرنا چاہیے. مثال کے طور پر دالیں آپ امپورٹ کرتے ہیں، آپ کا پورا ڈیزرٹ ایریا جو ہے یہ دالوں کے لیے بڑا سوٹیبل ایریا ہے، لیکن ڈیزرٹ میں تو کوئی کام ہی نہیں کر رہا نا سر ایگریکلچر کا. ہم نے الحمدللہ پا کر کے تاریخ میں پہلی دفعہ کھجور لگائے. آپ جا کے دیکھیں منوں کے حساب سے ہو رہی ہے کھجور. ظاہر ہے اس طرح کھجور کو تو پانی چاہیے ہی نہیں ہوتا. آپ دالیں امپورٹ کرتے ہیں نا سر، تو ایک ایگریکلچر ملک میں ہمیں تو ایکسپورٹ کرنا چاہیے تھا، اور ہم الٹا امپورٹ کر رہے ہیں چیزیں، کھانے پینے کی چیزیں بھی. اور کوئی چیز ڈاکٹر صاحب انگور کشمیر میں میرے خیال میں بے تاشا ہو سکتا ہے، پختونخوا میں. اصل میں ایک مسئلہ اور بھی ہے، دیکھیں ایک توجہ اور بھی ہے کہ، اور یہ کام حکومت کر سکتی ہے کہ ویلیو ایڈیشن کرے. دیکھیں ہمارے یہاں جو نا خشک انجیر افغانستان سے آ رہے ہیں 20,000 من، ہم خشک انجیر منگوا رہے ہیں، جبکہ گلگت میں ناردرن ایریاز میں بہترین اقسام کا انجیر ہو رہا ہے. آپ پکا ہوا انجیر لے لیں تازہ، وہ ملے گا 100 روپے کلو. اور ڈاکٹر صاحب وہ کیا آپ صحیح آپ فرما رہے ہیں، اسلام آباد میں ہوتی ہے انجیر، اس کے جنگلوں میں ہے، ڈرائی کرنے کے مشینیں کون لگائے گا؟ اس کی جو ڈرائی کرنے کی مشینیں کون لگائے گا سر؟ آپ جو لگانا چاہیں، اگر کوئی لگانا چاہے گا تو لگ جائیں گے، نہیں لگانا چاہتے. دیکھیں میں آپ سے گزارش کروں کہ پاکستان میں ہر سال 50 کنٹینر سے زیادہ کالے والا زیتون آتا ہے ترکی سے. اب مسئلہ ہے کہ پاکستان میں بہت ہو رہا ہے، یہ بلوچستان میں ہو رہا ہے، دیر میں ہو رہا ہے، لیکن اس میں سے بیج نکالنا، اس میں سے سلائسنگ کرنا، اس کی مشین 50 کروڑ روپے کی آتی ہے. کوئی کام کسان کیسے لگائے گا سر؟ ترجیحات کی بات ہے. ٹھیک ہے بریک کی طرف. اچھا ایک منٹ ڈاکٹر صاحب، مجھے ایک فرینچ کمپنی کا ایک دفعہ کسی نے میسج دیا تھا، یعنی پاکستانی تھا، اس نے ان سے بات کی، تھوڑی سی ہمارے پاس زمین تھی، تقریباً 24-25 سال پہلے.
کہ وہ اپنا دیسی گلاب اگائیں جو بڑی خوشبو اس کی شاندار ہوتی ہے، تو 1 لاکھ روپے ایکڑ پہ ایگریمنٹ کر لیں، اور یعنی اب کے حساب کے اس کی قیمت ہوگی 5 لاکھ روپے ایکڑ، جو کہ بہت بڑی آمدن ہے. تو گلاب کر سکتے ہیں، انگور کر سکتے ہیں، آلو کر سکتے ہیں، اور ڈریگن فروٹ کر سکتے ہیں. ڈریگن فروٹ میرے گھر پہ فروٹنگ کرتے ہیں سر. ٹھیک ہے، میرے گھر کے چھت پہ فروٹنگ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ٹائم نہیں ہے، مجبوری ہے. کرتا ہے